شہزادہ علی اصغر کی آمد کی مبارک ہمیشہ بادشاہ حکم کی تعمیل حاضر ہو گیا حاضری قبول ڈیوٹی قبول قدیمی رضا عظیم چہرے میرے سامنے تشریف فرما ہے آج جشن شروع کرن تو پہلے آج میرا عظیم رضادارم جشن کے ہک دو اصول دسنا چاہتا عظیم چہرے میرے سامنے تشریف فرما ہے جشن کے اصول کیا ہے جشن کا پہلا اصول ہے جتنی دیر جشن جاری رہے چہرے تے مسکراہٹ ہوگا جشن صرف سننا نہیں چاہیے جشن مناونا چاہیے یار مستر مجاہد کے دلال ہمیشہ بات یاد ہو اور یقیناً جس وقت پر میں آیا میں بیٹھ بھی سن رہا ہوں اتنے بھی آ کے دیکھے یہ جتنے حاضرین تشریف فرمایا جشن سن نہیں رہے بلکہ جشن منا رہے ہیں اور میں بھی یہ سوچ کے تھوڑے سامنے حاضر ہویا جو میں صرف جناب کو جشن سنانا نہیں جناب کے نال مل کے جشن مناوا ٹھیک ہے نا سر جو چار سترہ کو حوالے کرے گا جناب کو دعا ہو جاوے جو آ گیا ہے پکا کی نوید لگتا ہے جسے خوشی نہیں اصغر کی بات برابر کی قسم خدا کی وہ بندہ یزید لگتا ہے کیا بات ہے آج کہہ دے بول کر دیا
کے دردار بیٹھے ہو. حضرت لائے جناب کو بادشاہ جی اسلط دے کسیر دے سنانا اور اس طرح کے مالک پر زندگی دراز فرما, اتنا پیار ماحول, مالک خوشیاں نصیب فرما, مالک پریشانیاں تو محفوظ فرما. دو چار ایک روائی ہو سنا کہ پھر جناب کو بادشاہ جی اسلط دے کسیر دے سنانا. لوگوں کا اعتراف ہوتا ہے, لوگ سارے ماتم کے اعتراف کرتے ہیں, ساری بجن سب کے اعتراف, ساری نماز دے, ساری روزے دے, بڑی گل ہے سارے جشن دے اعتراف. ہر اعتراف کرنے والے ملنا پاک ممبر تے کھلو کے ایک پیغام لینا چاہتا, کیڑا پیغام؟ تھوڑی بہتی تردید رکھنے
اردو کی شاعری کا پیار ہے سچ ستر میری وہ سمجھے سن بہت بڑا فکر تھوڑے حوالے کرنا چاہنا الالیاں موالیاں دیا چلیا انوکھے رنگ منظر سنانا چاہنا بادشاہ کی آمد جو ہوئی ہے منظر کی ربڑے پوری توجہ ہوئے
یسوع کے خطبے کا میں تھم شروع کرتا پورے ملک کے چھوڑے اس پہ قبلہ بے آپ دعاؤں مل گیا. میں سوچا پچھلے سال اتنا دعاؤں مل گیا محنت کرا. ایک دوست میرے شاید انہوں نے ایک کلام لکھا اور میں کوشش کریں ایسا کلام پڑھا جہاں میں آپ کو پسند آ. اور ایک کلام یہ بادشاہ یہ سورت کا خطبہ کیونکہ بادشاہ یہاں پر دن ہے. آج تمہارے حوالے کرنا چاہنا قیمتی سطح ہے. اجازت بادشاہ یہ سورت کا خطبہ سنا ہلالیے منگالیے دیہات تھک جا مندر آپ سن رہے بادشاہ ڈائریکٹلی خطبہ سنا چلے اجازت سنا سر.
حیدر کے گھرانے، اپنی مسکان سے 9 لاکھ ڈرانے، کربلا کو ہمیں خیبر سے ملانے، سچ جانے آٹھا کیا پچھلے سال سامنے آئے آشادی والے میں نہیں پڑتا ساگی کوسر میرا دادا ہے جو میں تیرے قبضے چھک دریا ہے ساگی کوسر میرا دادا ہے سات جامنے بہت بڑا فکر پڑ لگا الانی والے آ کر جا سکتے اچھا ساگی کوسر تیرا دادا ہے بعد پانی کیوں منگے سرکار کے چہرے سے مسکرا جائی آواز یہ پانی تے ناز نہ کر میری گل سن Bye.
سات زرطران کو تو ہاتھ سے چھوڑ لیں آج بھی تمہ کام ہے ہر ہزار دو وقت بادشاہ دی عظمت دی اپنے مطابق نہیں ہاں سچا میری جدت دی نہیں بادشاہ دی عظمت پیش کرا سچا نے مولا رضا بادشاہ دا کسی کا شروع کیتا ہے بہت بڑا فکر ہے بڑے حوالے کرنا چاہنا مولا رضا بادشاہ دی عظمت سنانا چاہنا من سے مزاج بیٹھے ہو پوری توجہ ہوئے Yeah.
ਸ਼ਰੀਰ ਦਾ ਭਗਤੀ ਨਹੀਂ ਅਲੀ ਵਾਲੇ ਇਹ ਕਿਸੇ ਤੋਂ ਡਰਦੇ ਨਹੀਂ ਇਹ ਕਿਸੇ ਤੋਂ ਹੱਦੇ ਨਹੀਂ ਸੱਚਾਣੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਕੰਮ ਹੀ ਨਿਰਾਲੇ ਕਿਬਲਾ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਸ਼ੌਕ ਵੀ ਨਿਰਾਲੇ ਅੱਜ ਹੈ ਜਾਵੇ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੀ ਅਸਰ ਦਾ ਜਸ਼ਨ ਹੈ ਦੱਸਾਂ ਜਾ ਅਲੀ ਵਾਲਿਆਂ ਦੇ ਕੰਮ ਕਿਆ ਹੈ ਅਲੀ ਵਾਲਿਆਂ ਦੇ ਸ਼ੌਕ ਕਿਆ ਹੈ ਫਿਕਰਾ ਤੁਹਾਡੇ ਹਵਾਲੇ ਕਰੇਗਾ ਅਲੀ ਵਾਲਿਆਂ ਦੇ ਕੰਮ ਕਿਆ ਹੈ ਅਲੀ ਵਾਲਿਆਂ ਦੇ ਸ਼ੌਕ ਕਿਆ ਹੈ ਪੂਰੀ ਤਵਜੋ ਹੈ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਮੈਂ ਰੁਕ ਮੰਨੇ ਪੂਰਾ ਮਕਸਦ ਦਾ ਸਾਹਮਣੇ ਇਸਦਾ ਮਕਸਦ ਕਿਆ ਹੈ ਪੂਰੀ ਤਵੱਜੋ